السلام علیکم ٹو آل مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، کیسے ہوا بیٹا؟ ناؤ فرسٹ پارٹ میں جو ہے میں نے آپ کو لیسن نمبر 4 کرن اینڈ مینوز ہاؤس کا ہاف کنٹینٹ ایکسپلین کر دیا تھا. اب جو ریمیننگ ہمارا تھوڑا سا جو بچا ہے لیسن وہ میں آپ کو ایکسپلین کروں گی آج، اور اسی کے ساتھ میں آپ کو لاسٹ میں ہارڈ ورڈس دے دوں گی. ان ہارڈ ورڈس کو آپ کو پتا ہے ہر ایک ورڈس کو کتنے ٹائم لکھنا ہے بیٹا؟ 5 ٹائمس. پہلے ہم ایک کوئک ریویژن کر لیتے ہیں. فرسٹ ہم نے ہمارا وارم اپ دیکھا تھا، جس میں ہم نے دیکھا کہ کون سے بیڈ رومس کن چیزوں کے لیے یوز ہوتے ہیں. نیکسٹ پھر ہم نے کرن کے اور مینو کا ہوم دیکھا کیسا ہے، کتنا پیارا ہے. کرن کو گارڈننگ بہت پسند ہے، کرن پراپرلی ٹری پلانٹس کو واٹرنگ وغیرہ کرتا ہے. پھر نیکسٹ ہم نے دیکھا کہ کرن کے گھر میں کتنے بیڈ رومس ہیں بیٹا؟ 3 بیڈ روم ہیں، سب کے لیے الگ الگ، کرن کے لیے، مینو کے لیے، ان کے پیرنٹس کے لیے، اور ہر ایک بیڈ روم کے ساتھ ایک باتھ روم جوائنٹ ہے. اور ان کا جو ڈرائنگ روم ہے جہاں پہ گیسٹ آ کے بیٹھتے ہیں وہ کافی بڑا ہے. اب ہم اس کے آگے سے کنٹینیو کریں گے. فرسٹ پوائنٹ NEXT نیکسٹ، TO2 THE دا نیکسٹ، ٹو دا DRAWING ڈرائنگ، ROM روم ڈرائنگ روم، IS THE دا از دا DINING ڈائننگ، ROM روم نیکسٹ ٹو دا ڈرائنگ روم از دا ڈائننگ روم. یعنی ڈرائنگ روم کے بازو میں ہی ان کے گھر میں کیا ہے؟ ڈائننگ روم. بیٹا ڈائننگ روم یعنی جہاں پہ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں نا بیٹا، بڑا سا ٹیبل ہوتا ہے، چیئرز وغیرہ رکھی ہوتی ہے. ہمارے یہاں کس طرح کھاتے ہیں؟ دسترخوان بچھاتے ہیں، سب بیڈ کے ساتھ میں کھاتے ہیں. تو ادھر کیسا ہے کہ یہاں ایک ان کے روم، ایک روم ہے اسپیشل جہاں پہ یہ بیٹھ کے کھاتے ہیں. اوکے نیکسٹ از THE DINING ڈائننگ، ROM روم، دا ڈائننگ روم HAS ہیز اے DINING ڈائننگ TABLE ٹیبل WITH وتھ FOUR 4 CHAIRS چیئرس AROUND اراؤنڈ IT The dining room has a dining table with 4 chairs around it. یعنی ان کے جو ڈائننگ روم ہیں وہاں پہ ایک بڑا سا ٹیبل ہے جس کے آس پاس میں کتنی چیئرز ہیں؟ 4. کیونکہ اتنے فیملی میں کتنے ممبرز ہیں؟ 4. کرن ہیں، مینو ہیں اور اس کے ممی ڈیڈی. تو 4 کے حساب سے ان کی ڈائننگ ٹیبل پہ کتنی چیئرز ہیں؟ 4. 4. اوکے ناؤ نیکسٹ THE KITCHEN kitchen IS ATH THE BACK back OF of THE HOUSE house the kitchen is at the back of the house. kitchen کہاں ہے؟ گھر کے سب سے آخر میں ان کا kitchen ہے، یعنی back میں سب سے پیچھے. اوکے آئیے ذرا نیکسٹ پوائنٹ IT IS is SMALL small BUT but CLEAN clean it is small but clean. وہ چھوٹا ہے، کافی بڑا کچن نہیں ہے، پر انہوں نے کیسا رکھا ہے؟ ایک دم کلین رکھا ہے، اچھے سے مینٹین رکھا ہے اسے. نا لاسٹ پوائنٹ KARAN suffix S currents PARENTS parents COOK cook FOOD food IN THE KITCHEN kitchen Karan's parents cook food in the kitchen. یعنی کرن کے پیرنٹس جو ہے وہ کہاں پہ کوکنگ کر رہے ہیں؟ دیکھو ممی کی ہیلپ کر رہے ہیں ڈیڈی کوکنگ وغیرہ کے کام میں. اوکے کوکنگ ورکنگ کا کام ہوتا ہے کچن میں. سو یہاں پہ بیٹا ہمارا لیسن ایکسپلینیشن فنش ہو چکا ہے. اب جو ہے میں آپ کو آگے ہارڈ ورڈس پڑھا رہی ہوں. ان ہارڈ ورڈس کو آپ کو کتنے ٹائم لکھنا ہے بیٹا؟ 5 ٹائم. فرسٹ ورڈ از کرن KARAN کرن. نیکسٹ از مینو MINU مینو. نیکسٹ از ہاؤس HOUSE ہاؤس. نیکسٹ از گارڈن GARDEN گارڈن. گارڈن تو آپ کو پتا ہے کسے کہتے ہیں ہم؟
छोटा सा बगीचा हो या बड़ा सा बगीचा, जो भी बगीचे वगैरह होते हैं जहाँ पे पौधे होते हैं, झूले होते हैं, ओके, और भी बहुत सी चीज़ें होती है गार्डनिंग में, ओके। नेक्स्ट इज GARDENING, गार्डनिंग, गार्डन जो हमारा बगीचा है, गार्डनिंग यानी उसके अंदर जो करा जाने वाला जो काम होता है, प्लांट्स को पानी देना, बराबर उसका ध्यान रखना, ये होता है हमारा गार्डनिंग। नेक्स्ट इज प्लांट्स, PLANTS, प्लांट्स। नेक्स्ट इज बेडरूम, BED, बेड, ROOM, रूम, बेडरूम। नेक्स्ट इज बाथरूम, BATHROOM, रूम, बाथरूम। नेक्स्ट इज ड्राइंग रूम, DRAWING, ड्राइंग, ROOM, रूम, ड्राइंग रूम। नेक्स्ट इज गेस्ट, GUESTS, गेस्ट। नेक्स्ट इज डाइनिंग रूम, DINING, डाइनिंग, ROOM, रूम, डाइनिंग रूम। एंड लास्ट इज किचन, KITCHEN, किचन। ये सारे वर्ड्स बेटा आपको आपकी इंग्लिश की नोटबुक में 5-5 टाइम लिखना है, ओके। पेरेंट्स आप प्लीज़ इन्हें 1 टाइम लिख के दे दीजिए ताकि बच्चों को आराम से इन कन वर्ड्स को देख के लिखने में आसानी पड़े, ओके बेटा। अल्लाह हाफिज़।